बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़, और सवाल यह है कि क्या शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ मकाफ़ात अमल का आगाज़ हो गया है। शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ मनी लॉन्ड्रिंग का अहम तरीन किरदार मकसूद चपड़ासी पुरस्कार हालत में मौत हो गई उसकी, और शहबाज शरीफ का नाम लिया जा रहा है। कहा जा रहा है कि कत्ल करवाया गया है मकसूद चपड़ासी को डॉक्टर रिजवान के बाद। क्या सिसिलियन माफिया आइंदा आने वाले चंद दिनों में बेनकाब होने जा रहा है, और सुप्रीम कोर्ट जो कि नैब और एफआईए में शरीफ खानदान के और इसी तरह दीगर पावरफुल जो लोग हैं उनके केसेस के हवाले से नोटिस ले चुकी है। जो तब्दीलियां तैनातियां नैब और एफआईए में की जा रही थी, डॉक्टर रिजवान के ऊपर दबाव के हवाले से जो बातें चल रही थी उसका भी नोटिस ले चुकी है। डॉक्टर रिजवान की भी पुरस्कार माहौल के अंदर मौत हुई थी, तो क्या सुप्रीम कोर्ट अब इस मामले पर भी नोटिस लेने वाली है? इसकी तफसीलात आपको बताएंगे। आपको यह बताएंगे कि किस तरह एक बार फिर इमरान खान के तमाम तर जो मुखालफीन हैं, सियासी मुखालफीन, उन्होंने बदतरीन साजिश की इमरान खान के खिलाफ, लेकिन नीयत साफ होने की वजह से इमरान खान एक बार फिर बाजी जीत गया। जी हां, बिल्कुल, तफसीलात यहीं से शुरू करते हैं खबर की, इमरान खान की बाजी जीतने के हवाले से। फिर जो मकसूद चपड़ासी का मामला है वो आपके सामने रखते हैं। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि आज इकनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान यानी पाकिस्तान का इक्तसादी सर्वे आज पेश हो रहा है। कल बजट आएगा और कहा जाता था कि इमरान खान की हुकूमत एक नाकाम हुकूमत है और इमरान खान डिलीवर नहीं कर पाए, लेकिन इस वक्त जो आदाद शुमार इसी हुकूमत के हाथ से जारी होने जा रहे हैं। देखिए फिर कुदरत का इंतकाम, ये जो हुकूमत आदाद शुमार अपने जारी कर रही है इक्तसादी सर्वे के जो इमरान खान के आखिरी चौथे साल के हवाले से हैं, वो जनाब फिगर्स ये बात जाहिर कर रहे हैं, बता रहे हैं कि रवा माह चार अहम तरीन जो रवा माली साल है, चार अहम तरीन आदाब हासिल कर लिए गए और तरीके इंसाफ हुकूमत की कामयाब माशी पॉलिसियों का इस इंपोर्टेड हुकूमत ने भी एतराफ़ कर लिया। जी हाँ, ना सिर्फ जीडीपी की शरह 6% रही, बल्कि साथ साथ ज़राअत, खिदमात और सनती शोबे की शरह भी जो मुकर्रर करदा हदफ थे उससे कहीं ज़्यादा रही। और ये सर्वे जो है वो आज जारी किया जा रहा है। माली साल के लिए जीडीपी 4% मुकर्रर की गई थी, 6% रही। ज़री शोबे की तरक्की भी बढ़ी, सनती शोबे की तरक्की भी बढ़ी और खिदमात के शोबे की। तफसीलात कुछ यूँ है जनाब कि पैदावारी हरफ 3.5% था, जबकि पैदावार 4.4% रही। ज़राअत की बात कर रहा हूँ। सनत की बात करें तो 6.6% का हदफ जो है वो अबूर कर लिया गया और पैदावार 7.2% तक पहुँच गई। और इसके साथ साथ अगर दूसरी बात की जाए खिदमात की, तो वहाँ पर 4.7% हदफ था और पैदावार 6.2% रही। यानी कि तीन बड़े शोबे, ज़राअत, सनत और खिदमात, और फिर उसके बाद जीडीपी की ग्रोथ। अच्छा, अब जनाब आपको लेकर चलते हैं इस मामले की जानिब के दोनों टीवी चैनल ने, जियो ने और ARY ने, किस तरह से इस खबर को रिपोर्ट किया। यहां से भी आपको एंगल समझ आएगा। मकसूद चपड़ासी के मामले की बात कर रहा हूं कि यह मामला किस तरफ को जा रहा है। ARY ने रिपोर्ट किया, शहबाज शरीफ और खानदान के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस के अहम किरदार मकसूद चपड़ासी इंतकाल कर गए और मकसूद चपड़ासी के अकाउंट्स में करोड़ों रुपए निकलने का दावा शहजाद अकबर ने किया था। और तफसीलात के मुताबिक इनका इंतकाल जो है वो दुबई में, जो इतलात आ रही हैं, हरकतें क्लब बंद होने से हुआ। लेकिन मामला यह है कि इससे पहले भी जिक्र किया जा चुका है, शरीफ खानदान के नाकद इस बात का जिक्र कर चुके, इमरान खान भी जिक्र कर चुके कि ऐसा जहर आपको बताऊंगा जिसके मुतालिक यह कहा जाता है कि वो अगर खाने में मिला दिया जाए तो स्लो पॉइजनिंग होती है और इसके बाद पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है वो ये जाहिर करती है कि हार्ट अटैक हुआ है। अच्छा, मकसूद चपड़ासी के अकाउंट में पैसे आने पर उन्हें इस केस में शामिल किया गया था और उनके अकाउंट में करोड़ों रुपए निकलने का दावा शहजाद अकबर ने किया था। एफआईए अदालत में मकसूद चपड़ासी को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई भी जो है इस वक्त जारी है कि वो दुबई कैसे पहुंच गए। और इसके ऊपर जब बात हुई जो है वो तरीके इंसाफ के लोगों से, तो उन्होंने क्या कहा उसकी तफसीलात आपको बताते हैं। फवाद चौधरी ने यह कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने सिसिलियन माफिया कहा था शरीफ खानदान को, उसकी वजह थी कि जो भी तफ्तीशी हो, जो भी गवाहान हो, वो अचानक इंतकाल कर जाते हैं। उन्होंने कहा कि मकसूद चपड़ासी के अकाउंट में 2 या 4 अरब रुपए आए थे। इस हवाले से जो खबर चल रही है वो इंतहाई परेशान कुन बात है। उन्होंने कहा कि खुद उन्होंने साबिक वज़ीर ने कहा उन्होंने खुद कानून बनाया कि टीटी के पैसे का जरिया नहीं पूछा जाएगा और बदकिस्मती से जो तरीकाकार हदीबिया पेपर मिल में इस्तेमाल हुआ
وہی یہاں بھی کیا گیا اور شریف فیملی کا اصل پیسہ ملک سے باہر پڑا ہوا ہے۔ جوڈیشل سسٹم اس وقت 130ویں نمبر پر ہے، یہ رپورٹ کیا RY نے۔ جیو نے اس خبر کو ٹون ڈاؤن کرنے کی کوشش کی اور انہوں نے کہا وزیر اعظم کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کے اہم ملزم جو ہیں مقصود چپڑاسی، ان کا دبئی میں انتقال ہوا۔ انہوں نے کہا جناب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فرق حبیب نے بھی مقصود احمد جو چپڑاسی ہے ان کے انتقال کی تصدیق کی اور بتایا کہ وہ انتقال کر گئے ہیں۔ خاندانی ذرائع کا کہنا ہے کہ بیرون ملک مقیم تھے اور کافی دنوں سے دل کی تکلیف تھی۔ اب یہ خاندانی ذرائع انہوں نے اپنی طرف سے ڈالے، ذرائع کی خبر انہوں نے دی کہ خاندان کا کہنا ہے بڑے دنوں سے دل کی تکلیف تھی۔ دوسری جانب شہباز گل کا بیان انہوں نے اس کے اندر شامل کیا کہ کیا مقصود چپڑاسی کو قتل کیا گیا ہے۔ پھر انہوں نے ایک ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی جاری کیا جس کے مطابق انہوں نے کہا جناب دل کی تکلیف جو ہے وہ ان کو ہوئی ہے، لیکن اس کے اوپر بھی سوشل میڈیا کے اوپر لوگ بات کرتے ہوئے نظر آئے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ طبی موت ہوئی ہے، تو کہاں پر یہ لکھا ہوا ہے کہ مقصود چپڑاسی کی جو موت ہے وہ طبی موت ہے؟ شہباز شریف کا اس حوالے سے نام لیا جا رہا ہے۔ اب میں جناب آپ کے سامنے رکھتا ہوں وہ خبر جو کہ شہباز گل سے جو تفصیلی بات ہوئی جس کو جیو نے رپورٹ نہیں کیا، شہباز گل سے جو ARY کی تفصیلی بات ہوئی، رپورٹ نہیں کیا اس کو جو ہے وہ دیگر لوگوں نے، کیونکہ شہباز گل نے اس کا ٹویٹ بھی کیا تھا اور انہوں نے کہا کہ مقصود چپڑاسی ہو، ڈاکٹر رضوان ہو اور نوید، یہ تینوں لوگ شریفوں کی منی لانڈرنگ میں اہم ترین کردار تھے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ تینوں کو ہارٹ اٹیک ہوا، 2 ہلاک کر دیے گئے اور نوید زندگی موت کے درمیان لٹک رہا ہے۔ خدشہ ہے کہ تمام لوگوں کو خاص قسم کے کیمیکل ان کے کھانے میں دے کر یہ ہارٹ اٹیک کروائے گئے۔ اسی کی جانب میں نے پہلے بھی اشارہ کیا کہ عمران خان بھی اپنی تقریر میں اس کا ذکر کر چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف حمزہ شہباز کے یہ مبینہ فرنٹ مین ہیں مقصود چپڑاسی، جن کا دبئی میں انتقال ہوا ہے اور رپورٹ کے مطابق ان کو کل 4 بجے دل کا دورہ پڑا۔ کچھ لوگ 7 جون کا ذکر کر رہے ہیں، آج 9 جون ہے، جس کے بعد وہ جانبر نہ ہو سکے اور شہباز شریف اور ان کے خاندان کے خلاف منی لانڈرنگ کیس میں ان کا نام جو ہے وہ واضح طور پر سامنے آیا تھا۔ فاروق حبیب نے کہا کہ گواہان کو راستے سے ہٹانا اس مافیا کا کام ہے۔ انہوں نے کہا کہ جناب انہوں نے پورے نظام کو کرپٹ کر دیا، آڈیوز ویڈیو سے لوگوں کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ڈاکٹر رضوان کو ہٹایا گیا، ان پر دباؤ ڈالا گیا، ان کی موت سوالیہ نشان ہے۔ اور آج مقصود ملک کے انتقال کی خبر آئی۔ 10,000 روپے تنخواہ لینے والا چپڑاسی دبئی میں کیسے گزارا کر رہا تھا، یہ پوچھا فاروق حبیب نے۔ انہوں نے کہا کہ گواہان کو راستے سے ہٹانا اس مافیا کا کام ہے۔ اس ملک کو زرداری اور شریف خاندان نے تباہ کر دیا۔ مریم صفدر نے جھوٹ کے سوا کبھی کچھ نہیں کیا، ہر دفعہ یہی کہتی ہیں عمران خان عمران خان۔ انہوں نے کہا کہ ملک کو چوروں کے حوالے کیا جا چکا ہے۔ اسی حوالے سے فواد چودھری کے بھی کچھ ٹویٹ سامنے آئے۔ انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ شریف خاندان کے خلاف جو بھی انویسٹیگیشن کر رہا ہو، گواہان ہو، انویسٹیگیشن افیسر ہو یا گواہان ہو، وہ اچانک انتقال کر جاتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے اسی لیے انہیں سسلین مافیا کا لقب دیا۔ پہلے ڈاکٹر رضوان کی موت ہوئی اور اب مقصود چپڑاسی جس کے ذریعے یہ منی لانڈرنگ کرتے تھے اس کی بھی اچانک موت ہو گئی۔ اس سارے معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے، ایسا کہنا تھا فواد چودھری کا۔ اب دوسری طرف سوال پیدا ہوتا ہے، سوال یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان پہلے ہی اس سارے معاملے کا نوٹس لے چکی کہ کس طرح سے نیب کے اندر اور FIA کے اندر وہ تمام لوگ جو کہ شریف خاندان کے خلاف کیسز کی تحقیقات کر رہے تھے ان کی تبدیلیاں کر دی گئیں، ان کی تعیناتیاں ایک جگہ سے اٹھا کر انہیں دوسری جگہ بھیج دیا گیا، ان پر دباؤ ڈالا گیا۔ اس پر سپریم کورٹ پہلے نوٹس لے چکی ہے، تفصیلات بھی طلب کر چکی ہے کہ کون کون سے ایسے کیسز ہیں جن میں تعیناتیاں تبدیلیاں کی گئیں، ان کو رکوانے کے احکامات بھی جاری کر چکی ہے۔ اس معاملے کو سپریم کورٹ خود دیکھ رہی ہے۔ سپریم کورٹ ان لوگوں کی لسٹ بھی منگوا چکی ہے کہ جو ECL میں اس دوران جو نام اس امپورٹڈ حکومت کی طرف سے نکلوائے گئے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کیا اس معاملے کا بھی سو موٹو نوٹس لینے والے ہیں؟ ڈاکٹر رضوان کے حوالے سے وہ بات کر چکے ہیں، اسی سو موٹو نوٹس کے درمیان ان کے ریمارکس آئے تھے کہ اس معاملے کو بھی دیکھا جائے کہ کن حالات کے اندر جو ہے وہ ڈاکٹر رضوان کا انتقال ہوا، اور اب اس کیس کے اہم ترین ملزم، اہم ترین کردار، فرنٹ مین جنہیں کہا جاتا ہے شہباز شریف کا مقصود چپڑاسی، ان کا اگر دبئی کے اندر انتقال ہوا ہے تو اس معاملے کو بھی لازمی طور پر سپریم کورٹ کو اس کا نوٹس لے کر ان معاملات کو آگے بڑھانا چاہیے۔ اور چلتے چلتے ایک مرتبہ پھر آخر میں عمران خان کے دور کی شاندار معاشی کامیابیاں، عمران خان کیسے یہ بازی جیتا
معاشی ترقی 6%، زراعت میں 4.4% کی ترقی، صنعتی شرح نمو 7.2%، خدمات کا شعبہ 6.2%، بڑی صنعتیں 10.5%، بجلی کی پیداوار اور تقسیم 7.9% اضافہ، مواصلات اور ٹرانسپورٹ کی ترقی 5.4%، فی کس آمدن 2,46,414 روپے، اس میں بھی ماضی کی نسبت اضافہ ہوا، برآمدات کا ریکارڈ $29 ارب، اور تعلیمی شعبے میں 8.7% کی ترقی۔ تو جناب یہ تھا عمران خان کا نیا پاکستان، جس میں پاکستان تیزی سے ترقی کر رہا تھا، اور یہ ہے شریف خاندان کا پرانا پاکستان، جس میں اہم ترین کرداروں کو جن کے ذریعے انہیں سزا ہو سکتی ہے ان کو راستے سے ہٹایا جا رہا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔